بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، مدنی طاہر آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے۔ دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میرے اس چینل پر آپ کو زیادہ تر جیپس ہی دیکھنے کو ملتی ہیں، تو میں نے سوچا کہ میرے آڈینس جو ہے وہ تھوڑا سا بور ہونا سٹارٹ ہو گئے ہوں گے ایک ہی گاڑیاں بار بار دیکھ کر، تو میں نے سوچا کہ آج میں اپنے ویورز کے لیے کچھ نئی گاڑی لے کر آؤں۔ آج کی دوستو ہماری گاڑی جو ہے وہ ٹویوٹا کرولا ایکس ایل آئی ہے۔ آگے جا کر آپ ویڈیو میں اس کی فوٹو سے علاوہ ویڈیو بھی دیکھ سکیں گے، تو آئیے پہلے اس کی بیسک معلومات آپ تک میں شیئر کر دوں۔ دوستو، یہ گاڑی ٹویوٹا کرولا ایکس ایل آئی 2017 ماڈل ہے، بہت ہی صاف ستھری حالت میں یہ گاڑی موجود ہے، بلیک اولڈ لائٹس ہیں اس گاڑی کی، باڈی کے لحاظ سے یہ گاڑی صاف ستھری حالت میں موجود ہے۔ لیفٹ سائیڈ کا اس گاڑی کا ایک فینڈر جو ہے وہ شاورڈ ہے، باقی گاڑی بالکل ٹوٹل جینوئن کنڈیشن میں ہے، آپ کو صاف ستھری حالت میں یہ گاڑی دیکھنے کو ملے گی۔ یہ گاڑی اس لیے صاف ستھری حالت میں ہے کہ اس وقت یہ گاڑی ایک فیملی کے استعمال میں ہے۔ مائلیج اس گاڑی کی جو بتائی گئی ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق 80,000 بتائی گئی ہے۔ ماڈل اس گاڑی کا جو ہے وہ 2017 ہے اور یہ گاڑی اس وقت سیکنڈ اونر کے پاس ہے۔ ڈاکومنٹس کے لحاظ سے اگر بات کریں تو ڈاکومنٹس کے لحاظ سے اس گاڑی کا اوپن لیٹر ہے اور اس گاڑی کی جو رجسٹریشن بتائی گئی ہے وہ ڈیٹیل کے مطابق لاہور کی بتائی گئی ہے۔ دوستو، اس گاڑی کا انٹیریئر اگر دیکھیں تو انٹیریئر اس گاڑی کا بالکل فریش ہے، بہت ہی صاف ستھری خوبصورت شکل میں سیٹیں آپ کو اس گاڑی کی دیکھنے کو ملیں گی، کسی قسم کے ورک کی ریکوائرمنٹ انٹیریئر میں بھی نہیں ہے۔ ڈورز اس گاڑی کے آپ انٹیریئر میں دیکھ سکتے ہیں، لاکس وغیرہ سب اس گاڑی کے پرفیکٹلی ورکنگ کنڈیشن میں ہیں۔ انٹیریئر کے جو تمام فنکشنز ہیں وہ بھی ورکنگ کنڈیشن میں ہیں، کسی قسم کے ورک کی ریکوائرمنٹ ان میں بھی نہیں ہے۔ میٹر اس گاڑی کا آپ کو صاف ستھری حالت میں دیکھنے کو مل جائے گا۔ اب بات کریں اس گاڑی کی میکینکلی، تو میکینکلی گاڑی بالکل اوکے ہے، جسٹ آپ نے اسے خریدنا ہے اور ڈرائیو کرنی ہے۔ انجن اس گاڑی کا بالکل پرفیکٹ ہے، سسپینشن کے لحاظ سے بھی گاڑی بالکل A1 صاف ستھری حالت میں ہے، صرف اور صرف ٹائر اس گاڑی کے جو ہیں وہ 50% ہیں، باقی یہ گاڑی بالکل A1 ہے۔ قیمت اس گاڑی کی جو ہے وہ 24,50,000 بتائی گئی ہے اور یہ گاڑی اس وقت سیالکوٹ میں موجود ہے۔ دوستو، یہ ہو گئی اس کی معلومات، اب اس کا فوٹو سے ہٹ کر ویڈیو کے ذریعے جائزہ لیتے ہیں، تو ویڈیو کو یہیں پر لائک کر دیں۔ تو آئیے چلتے ہیں اس گاڑی کی ویڈیو کی طرف۔ ہم گاڑی کی ویڈیو کی طرف آ چکے ہیں، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں بالکل صاف ستھری حالت میں یہ گاڑی موجود ہے۔ اگر آپ نے اس کے مالک سے رابطہ کرنا ہے تو اس کے مالک کا رابطہ نمبر میں نے اپنے فیس بک پیج پر اپلوڈ کر دیا ہے، جس کا لنک آپ کو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا، تو آپ اسے وزٹ کر کے اس کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں اور اس گاڑی کو خرید بھی سکتے ہیں۔ تو آپ یہ گاڑی اپنی ذمہ داری پر خریدیں گے، کیونکہ میں اس گاڑی کا آنر نہیں ہوں، میرا کام آپ تک ویڈیو کے ذریعے انفارمیشن پہنچانا ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ گاڑی اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بیل کے نشان کو ضرور دبائیں، اس سے آپ کو یہ فائدہ ہونے والا ہے کہ میں جب بھی کارز کے ریلیٹڈ ویڈیو اپلوڈ کروں گا آپ تک سب سے پہلے اس کا نوٹیفیکیشن پہنچے گا اور آپ اسے آسانی سے واچ کر سکیں گے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ضرور پسند آئی ہوگی۔ ملیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔